40 برس تک غاروں میں ایک روز چمکنے والی تھی، سب دنیا کے درباروں میں وہ شمع جالا جس نے کیا، جو فلسفیوں سے حل نہ ہوا اور نقطہ وروں سے کھل نہ سکا، جو فلسفیوں سے حل نہ ہوا اور نقطہ وروں سے کھل نہ سکا، وہ رازق کملی والے نے بتلا دیا چند اشاروں، جس نے کیا ہے کرنے ایک ہی مشعل کی، ابو بکر عمر عثمان علی، ہیں کرنے ایک ہی مشعل کی، ابو بکر عمر عثمان علی، ہم مرتبہ ہیں یاران نبی، کچھ فرق نہیں ان چاروں میں، وہ شمع جالا جس نے کیا 40 برس تک غاروں میں ایک روز چمکنے والی تھی، سب دنیا کے درباروں میں وہ شمع جالا جس نے کیا۔